قلم میں عقدِ ایثار بانا مہربانا رایا ایثار عالم صدقے آقا یہ تمام محفل ان اشعار کے نام ہیں کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ قبول فرمائے حضرین کرام ابھی اذان ہوگی اس کے بعد نماز کے بعد انشاءاللہ ہم پھر دعا کریں گے دعا کے بعد تمام ساتھیوں کے لئے بہترین یہاں پر لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے کچھ ساتھی اوپر گیلری میں بیٹھیں گے باقی ساتھی یہاں بیٹھیں گے خواتین اوپر موجود ہیں لیکن اذان سے قبل میں یہ عرض کروں کہ اوپر خواتین کی طرف سے بار بار یہ کہا گیا اور کچھ سوالات ہیں اور وہ یہ چاہتی ہیں کہ ہم سوالات کے جواب دیے جائیں حضرت صاحب سوالات کے جواب دیں انشاءاللہ نماز عصر کے بعد حضرت علامہ صاحب قاضی برکات احمد چیف صاحب اوپر خواتین میں تشریف لے جائیں گے وہاں پر وہ پردے کا اہتمام کر دیں ان سے گزارش ہے بالخصوص جنہوں نے
جن کے کچھ سوالات ہیں اور کافی بار بار یہ سوالات کے بارے میں کہا گیا مجھے بھی تین چار بار بلایا گیا باہر ساتھیوں نے کہا تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ نماز کے بعد کھانے کے بعد وہ جلدی نہ جائیں اور اب وہ انتظار کریں انشاءاللہ حضرت صاحب سے گزارش کی حضرت صاحب انشاءاللہ تشریف لے جائیں گے اور ان کے سوالوں کے جواب قرآن پاک کی شرح میں اور قرآن پاک کی تفسیر میں اور ترجمے میں سے نکال کے انشاءاللہ دیں گے تو انشاءاللہ وہ وہاں پر موجود رہیں ابھی آپ تمام ساتھی صفحے بنا لیں اذان ہوتی ہے چلو صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں پھر انشاءاللہ اس کے بعد مصطفیٰ جانے کو سلام شمع بزمِ